شديد البطش والبرهان، حافظ الدين والقرآن. بسم الله ما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، وذلك الذي يدعو اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله، صدق الله العظيم، وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قالوا: لمن؟ قال: لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا سيدي يا رسول الله، خذ بيدي، ما لي سواك ولا ألبي على أحد. يا من يقوم مقام الحمد منفردا، للواحد الفرد لم يولد ولم يلد. يا من تفجرت الأنهار نابعة، لتعرف الجسد المدد. أقول يا سيد السادات يا سندي. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، خذ بيدي لتحيري لكي. علماء اکرام، اور منسٹر صدیق احمد صاحب، دیگر عزیزان ملت، میرے بھائیوں، دوستوں، پیارے بچوں، میں کوئی لمبی تقریر نہیں کرتا ہوں، اس لیے کہ آپ ادھر بیٹھنے میں مشکل ہے آپ کے لیے، لیکن بہت محنت اٹھا کے ہم بھی ادھر آئے، آپ لوگ بھی آئے، تو چند باتیں آپ کے سامنے عرض لگوں گا. آپ تو کئی تقریر ابھی سن لے، یہ تقریروں میں آپ یہ سمجھنا چاہیے کہ مسلمان
ہندوؤں سے جھگڑا کرنے والا نہیں، مسلمان کرسچن سے جھگڑا کرنے والا نہیں، مسلمان کسی سے جھگڑا کرنے کی ارادت رکھنے والا نہیں، مسلمان شکتی کا آدمی نہیں، مسلمان ٹیررسٹ کا ارادہ رکھنے والا نہیں، بلکہ ہمارے انڈیا کا جو قانون ہے وہ قانون پر چلنے والے ہیں، ہر ایک دین والوں کو، ہر ایک مذہب والوں کو، ہر ایک مسلک والوں کو مسلک پر چلنے کی حریت ہے انڈیا میں، ایسا ہی چلو، لیکن مسلمان مؤمن یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم کو آخرت میں نجات ملنے کے لیے ہمارے ایمان کو حفاظت رکھنا ہے، یہ ایمان کو حفاظت اس کے ساتھ دوسروں کو مدد کرنا، ہمارے منسٹر دو مرتبہ کیرلا میں تشریف لایا، ایک مرتبہ یس ایس ایف کا کانفرنس میں آیا اور اس کے بعد مرکز ثقافت سنیا، یہ بہت بڑی جامعہ ہے، وہ جامعہ دیکھنے کے لیے تشریف لایا، بھائیو وہ دیکھنے کے بعد وہ ہم کو دعوت دی، دعوت دیا ادھر آ کے آسام میں آ کے ہمارے غریب اور مسکین لوگوں کے لیے کچھ کرنا ہے، میں کیا کروں کیا کروں، میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں، آپ کے ہاتھ میں بھی نہیں، لیکن اللہ جل شانہ وليس على الله بعزيز، اللہ سبحانہ وتعالی ہر چیزوں پر قادر و مرید ہے، یہاں میڈیکل کالج کے بارے میں بولا، ہاسپٹل کے بارے میں بولا، اسکول کے بارے میں بولا، یہ سب ضروری ہے، مسلمان پہلے 99% ان پڑھ لوگ تھے، نہ دین نہ دنیا، کچھ زمانے میں پہلے تو بہت بڑے بڑے بزرگ تھے، ان کے ساتھ پڑھنے والے بھی تھے، لیکن اس کے بعد چند زمان میں ان پڑھ لوگ ادھر بہت تھے، الحمدللہ آج پڑھنے سے شروع ہوا، لیکن پڑھنے کو کوئی جگہ نہیں، انشاءاللہ میں ہمارے منتری جی سے بول دیا، ہمارے ایم پی صاحب سے بھی بول دیا، یہاں یہ غریب مسکینوں کے لیے اسکول بنانے کے لیے، ہاسپٹل بنانے کے لیے زمین دینا، آپ بھی بولو دینا ہے، اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، سب آمین بولنا، دعا کہ سب کو اردو نہیں ہندی نہیں جانتے، لیکن آپ تو دعا کے ٹائم میں آمین بولنا ہے، اللہ تعالی ہمیں یہ نیک کاموں کے لیے توفیق عطا فرمائے،
اے بھائیو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ میں تشریف لائے، اس وقت مدینے والے طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دا. یہ شعر پڑھ کے وہ مدینے والا کیا اللہ اکبر جاء محمد، اللہ اکبر جاء رسول اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر جاء نبی اللہ جاء حبیب اللہ. او حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے تشریف لائے، اس لیے ہم بہت خوشی ہیں، ہم بہت شکردار ہیں. ہم تو اللہ اٹھایا کو تکبیر و ہم تحمید کرنے سے استقبالیہ کرتے. دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ادھر تشریف لانے کے بعد کیا فرمایا، اے لوگو آپ سچے کام پر چلو، اچھے سچے راتے پر چلو، آپ اللہ تعالیٰ کو ڈرو، عبادت کرو، اس کے حصے ہے سوائے کوئی ٹیررزم کوئی دہشت گردی وغیرہ کچھ نہیں بولا. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، فبما رحمت من اللہ لنت لهم ولو كنتم غضبا لقلوا من حولك. اے محبوب آپ تو لوگوں سے کیسا تعلق رکھتا ہے، بہت نرمی اخلاق سے لوگوں سے آپ تعلق رکھتے، اسی لیے لوگ آپ کے سامنے آتے جاتے. اذا جاء رسول اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا، دین میں فوجن فوجن لوگ آتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا حمیدہ اور نرمی اخلاق سے. ولو كل فلل غليظ القلب لم فلوا من حولك. اگر آپ ترس ہو تو دہشت گردی کا آدمی ہو تو لوگ آپ کے سامنے نہیں آتے تھے. یہ قرآن شریف کا ارشاد ہے، اس لیے بھائیو دوستو آپ اچھا نرمی کام پر نظر نرمی اخلاق پر چلنا چاہیے. محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے دل میں ہونا چاہیے، محبت ہے رسول کے بغیر ایمان نہیں لا سکتا ہے، محبت رسول کے بغیر محبت اللہ نہیں ہوگا. محبت رسول تو محبت صحابہ کے ذریعے بغیر نہیں ملتا ہے، محبت صحابہ تو محبت علماء اور متعلمین کے سوائے نہیں سکتا. یعنی ہم تو یہ کرتے، اللہ تعالیٰ ہم کو توفیق عطا فرمائے. یہ آسام میں الحمدللہ کئی مسجد ہم نے بنایا، آسام میں یتیم ہے ہم وہ یتیم کو پالتے ہیں، بنگال میں بھی ہے اور تریپورا میں بھی ہے، مدھیہ پردیش میں بھی ہے، یو پی میں ہے، بہار میں ہے، کشمیر میں ہے، ہر جگہ مرکز ثقافت سنیہ کے ماتحت پالنے والا بڑے لوگ بھی بول ہے. اور بھی انشاءاللہ میں کوشش کروں گا، آپ دعا کیجئے، آپ ہمارے ساتھ رہیے، طول حیات کے لیے، زندگی اور عزت کے لیے آپ دعا کیجئے، انشاءاللہ سب ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. میں آخراً آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دروس پڑھنا، تین دن پہ ہو کر ایک دروس پڑھیں گے انشاءاللہ. کرو ہرے جاؤ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پڑھو
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اي الله اي الله يا فقير مسكين هم سب فقير ہے ہم سب مسکین ہے یا اللہ ہمارے لیے کوئی طاقت نہیں سب طاقت تیرے سے ہم کو ملنا ہے ہمارے گناہ معاف کر یا اللہ ہمارے والدین کا گناہ معاف کر یا اللہ ہمارے بیویوں کا ہمارے بچوں کا بال بچوں کا سب کا گناہ معاف کرنا یا اللہ یا اللہ ہمارے حوائج پوری کرنا یا اللہ ہماری حوائج پوری کرنا یا اللہ ہمارے مقصد پوری کرنا یا اللہ ہماری جو قہر و حاصل کرن دار بیمار شفا ہونے کے لیے توفیق عطا فرما یا اللہ توفیق عطا فرما یا اللہ یا اللہ ہمارے آرے بال بچوں کو سب کو یہ بیماریوں سے بچنے کو توفیق عطا فرما یا اللہ سلامت رکھے یا اللہ یا اللہ ہمارے سے جو دولن ہے ان کو نکاح ہونے کی توفیق عطا فرما یا اللہ یا اللہ ہمارے سے جو گھر نہیں ہے ان کو گھر بنانے کی توفیق عطا فرمایا انشاءاللہ انشاءاللہ یا اللہ ہمارے لیے توفیق عطا فرمایا اللہ یا اللہ ہمارے گناہ معاف کرنا یا اللہ ہمارے حوائج پورے کرنا یا اللہ ہمارے بال بچوں کا احباب کا مراد حاصل کرنا یا اللہ ہم کو طول حیات زندگی عطا فرما یا اللہ یا اللہ ہم تو فقیر و مسکین ہیں ہمارے سب حوائج پوری کرنا یا اللہ یا اللہ ہم کو طول حیات عطا فرما یا اللہ ہم کو شفا عطا فرما یا اللہ برکت عطا فرما یا اللہ برکت عطا فرما یا اللہ ہماری یہ مجلس بنانے کے لیے جو کوشش کیا سب کو برکت عطا فرما یا اللہ یہ خادمین وہ کیرلا والا اور آسام والا اور سبراہ والا اور ماحول میں سے جو ادھر تشریف لائے سب کو برکت عطا فرما یا اللہ سب کو برکت عطا فرما یا اللہ یا اللہ ہمارے ہوائی سب پورے جاننے والا تو ہے اس لیے ہم کو ہوائی پورے کرنا یا اللہ ہمارے اہلِ مدد کرنا یا اللہ ہمارے دعا قبول فرنا یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہم کو عطا فرما یا اللہ یا اللہ حضور کی محبت زیادہ بڑھانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ یا اللہ ہمارے سب
حوائج پورے کرنے کی توفیق عطا فرمایا. اللہ اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الاسلام والمسلمين. اللهم يسر اسيرنا فان تيسير كل اسير عليك سهل يسير. اللهم انك تعلم ان اخواننا في الخليج في مشقة شديدة خصوصا في المملكة العربية السعودية هم في مشقة شديدة في شأن النطاقات وغيره. يا أرحم الراحمين اللهم سهل أمورهم اللهم سهل أمورهم اللهم يسر عسيرهم اللهم قل حوائجهم اللهم بارك لهم ولمن يعيش في الخليج وفي بلاد العربية كلها يا مغمين. اللهم حل مشاكلهم اللهم فرج كروبهم اللهم فرج كروبهم اللهم اكشف كروبهم وفرج همومهم وهمومنا وهموم جميع المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بجاه سيد المرسلين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. أي بھائیو ہم تو کچھ گھر بنانے کی ارادے ہیں ہمیں کیا جگہ جا